دے دینا. Thank you.
بندہ ہے کوئی ہمارا سکھلا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالمگیر خان جو کہ پکچر کے فاؤنڈر ہیں اور اس علاقے کا سابق ایم این اے اس وقت موجود ہے کراچی میں. 30 منٹ کی بارش ہوئی اور آپ دیکھ سکتے ہیں صورتحال. جو سندھ حکومت کی جو 14 سالہ کارکردگی ہے وہ مکمل طور پر ایکسپوز ہو چکی ہے. عالمگیر خان فکسٹ کی ٹیم کے ساتھ لوگوں کو ریسکیو کرنے میں مصروف ہے. اس پورے علاقے میں ہمیں حکومت کی مشینری دور دور تک نظر نہیں آ رہی. بنا رہے
دیکھ کے پہنچے گاڑی کا ڈرائیور گاڑی کی ضرورت تھی پرانا بچہ جو ہے بندہ بھی رکھا تھا آپ لوگوں نے وہی نا بندہ بھی رکھا وہ
I
کروانے کے لیے پہنچے گا. رکشہ نکالو.